बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन और अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़ुनैर सुल्तान वल्द ज़ुल्फ़कार, जिसकी शहादत 23 रमज़ानुल मुबारक बतारीख़ 14 अप्रैल सन 2023 एक इंतहाई दिलखराश वाक़या है, जिसने हमें दर्दो कर्ब से दो चार किया। ज़ुनैर सुल्तान एक बहुत अच्छा, हमदर्द, शरीफ और एक इंतहाई नेक नीयत आदमी था। और आज से 3-4 साल पहले वो हमारे यहाँ यानी गवर्नमेंट हाई स्कूल कसीसे से उसने मैट्रिक का इम्तिहान पास किया। उसके बाद से लेकर मुतवातर उसके अपने असातिज़ा इकराम के साथ अच्छे मरासम कायम रहे। और आज से 3-4 रोज़ कबल यानी 23 रमज़ान को 14 अप्रैल को रात के वक्त चोरों के साथ अपने माल और असबाब की हिफाजत करते हुए उसने जामे शहादत नोश किया है। उन जालिमों ने, कातलों ने, गासिबों ने और लुटेरों ने उसके साथ जो उसका दोस्त था, उसके सीने में कई गोलियां उतारी, जिसके सबब वो इस जहान फ़ानी से रुखसत हुआ। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उन जालिमों ने तो उसकी दुनिया बर्बाद की, लेकिन ज़ुनैर सुल्तान और उसके साथियों ने इन बदबख्तों की आखिरत बर्बाद करके रख दी। और हम हुकूमत से इल्तमास करते हैं कि वो जल्द अज जल्द इन जालिमों को लगाम डालें, इन्हें अदालत के कटहरे में खड़ा करें और इन्हें भी इसी तरह, जिस तरह इन्होंने एक बेगुनाह 2 जानें ली हैं, 2 जानें ज़ाया की हैं, इसी तरह इन जालिमों का भी कड़ा एहतसाब हो और इन जालिमों को फांसी दी जाए, इनको कत्ल किया जाए और इन्हें आइंदा के लिए, जालिमों के लिए ये एक निशाना इबरत बन जाए। साथ साथ मैं ये बताता चलूँ कि ज़ुनैर सुल्तान और उसके दोस्त की मौत एक शहादत की मौत है। इस पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई फरामीन इस बात को बिल्कुल वाज़े करते हैं। मैं आपके सामने सुनन अबू दाऊद की हदीस पाक पेश करता हूँ और उसका नंबर है 4771। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं। वो कहते हैं कि क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन उरीदा मालहु बिगैर हक़्क़िन फ़क़ातला फ़क़ुतिला फ़हुवा शहीदुन। कि जिसके माल को, रसूल खुदा ने फरमाया, जिसके माल को ना हक कोई लेना चाहे और वो लड़ता हुआ कत्ल कर दिया जाए तो फ़हुवा शहीदुन, वो शहीद होता है। और इसी तरह दूसरी हदीस पाक में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन कुतिला दूना मालिही फ़हुवा शहीदुन। जो अपने माल की हिफाजत में मारा गया तो वो शहीद है। और फिर साथ ही फरमाया, वमन कुतिला दूना अहलिही औ दूना दमिही औ दूना दीनिही फ़हुवा शहीदुन। कि जो अपने अहले खाना
جو اپنے خون اور جو اپنے دین کی حفاظت میں مارا گیا وہ بھی شہید ہے۔ تو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی ان صحیح احادیث سے جو بات واضح ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مال کی حفاظت اور اپنے مال کے دفاع میں لڑتے ہوئے لوگوں پر آپ نے شہادت کے لفظ کا اطلاق کیا ہے۔ اور میں آپ کو یہاں پر ایک بات بھی بتاتا جاؤں، وہ یہ کہ امام ابو داؤد نے ان روایات کو جس باب میں درج کیا ہے، جس چیپٹر میں درج کیا ہے، اس کا نام ہے باب فی قتال اللصوص، کہ چوروں سے لڑنے کا بیان، یعنی جو چوروں سے، ڈاکوؤں سے لڑتے ہوئے دفاع کے طور پر اپنے مال کی حفاظت میں، اپنے اہل کی حفاظت میں، اپنے خون کی حفاظت میں یا اپنے دین کی حفاظت میں مارا گیا، رسول خدا نے فرمایا کہ وہ شہادت کی موت مرا۔ اور اسی طرح دوسری حدیث پاک جو ہے وہ صحیح مسلم کی ہے کہ جس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ قال جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ ایک شخص اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور فقال، اور وہ کہنے لگا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، ارائیت ان جاء رجل، کہ اگر کوئی شخص ایسا آ جائے یرید اخذ مالی، وہ میرا مال مجھ سے چھیننا چاہے، تو آپ نے فرمایا فلا تؤتہی مالکا، تو تم اسے اپنا مال نہیں دینا۔ میں یا رسول اللہ عرض کی، یا رسول اللہ اگر کوئی مجھ سے میرا مال چھیننا چاہے تو میں کیا کروں؟ فرمایا کہ فلا تؤتہی مالکا، تم نے اسے اپنا مال نہیں دینا۔ فقال ارائیت ان قاتلنی، تو اس نے عرض کیا یا حبیب خدا، اگر وہ مجھ سے لڑے، یعنی وہ مجھ سے لڑے اور لڑ کر مجھ سے مال لینا چاہے، تو فقال، تو آپ نے فرمایا قاتلہ، تم بھی اس سے لڑو۔ قال ارائیت ان قتلنی، تو اس نے عرض کی یا رسول اللہ مجھے قتل کر کے میرا مال لینا چاہے تو میں کیا کروں؟ فرمایا اگر وہ تمہیں قتل کر دے تو فانت شہید، تو پھر تم شہید ہوگے۔ قال ارائیت ان قتلہ، یا رسول اللہ اگر میں اپنے مال کی حفاظت میں اس سے لڑ کر اسے قتل کر دوں، قال فہو فی النار، تو وہ دوزخ میں جائے گا۔ یعنی اگر وہ تمہیں قتل کر دے تو تم شہادت کی موت مرو گے، اور اگر تم نے اسے اپنے مال کی حفاظت میں قتل کر دیا تو وہ جہنم میں جائے گا۔ تو میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے زنیر سلطان کی بخشش کے لیے دعا کرتا ہوں اور کہتا ہوں کہ میرے مالک ہمارے اس طالب علم کو کروٹ کروٹ جنت عطا فرما، اس کے نیک اعمال کو قبول فرما، اور میرے مال کو مولا اس کی رمضان المبارک کی بابرکت ساعات کے صدقے میں بے حساب مغفرت فرما، اور اسے قبر میں سرکار دو جہاں علیہ الصلوۃ والسلام کی پہچان نصیب فرما، اور اسے میدان محشر میں سرکار دو جہاں کی سنگت نصیب فرما۔ اللہ تعالیٰ یہ زنیر سلطان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، اس کے تمام اہل خانہ کو اللہ صبر جمیل عطا فرمائے، اس کے دوستوں کو، اس کے جو ہم جماعت تھے ان سب کو اللہ اس کا صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ لِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔